अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। करोड़ा मरतबा शुक्र है ज़ात गफ़ूर रहीम का, जिस रब्बिल अज़ल की तौफ़ीक और फ़ज़ल ख़ास से हमने नमाज फ़जर बाजुमात अदा की। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें नमाज पंजगाना का बाजुमात और तकबीर उला के साथ इहतमाम रखने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। आका अलैहिस्सलाम की साथ बरक़ात ने इरशाद फ़रमाया, क़यामत के दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के सामने तमाम अंबिया कराम अलैहिमुस्सलाम की उम्मतें पेश की जाएंगी। तो सहाबा कराम अर्ज़ करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर इतने ज़्यादा लोगों में से और इतनी ज़्यादा उम्मतों में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस उम्मत की पहचान क्या होगी? तो आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि मेरी उम्मत जो है वो क़यामत के दिन 5 कलियान होगी। 5 कलियान से मुराद फरमाया आका अलैहिस्सलाम ने कि ऐसे लोग जिनके हाथ, पाँव, चेहरे ये सूरज की तरह चमक रहे होंगे। तो सहाबा कराम अर्ज़ करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके चमकने की वजह क्या होगी? तो आका अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि वो मेरे उम्मती जो वज़ू के दौरान अपने आज़ा को धोते हैं, अपने चेहरे को, हाथों को, पाँव को वज़ू के दौरान धोते हैं, तो इस वज़ू के अमल की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क़यामत के दिन उनके इन आज़ा को रोशन फरमा देगा। तो मैं दूर से पहचान लूँगा कि ये मेरे उम्मती आ रहे हैं। तो गोया ये जो वज़ू है ये बंदे की पहचान का ज़रिया बन जाएगा। नमाज जो है ये बंदे की पहचान का ज़रिया बन जाएगी। और यहाँ तक फरमाया आका अलैहिस्सलाम की ज़ात बरक़ात ने कि जब आप वज़ू करते हैं सवाब की नीयत से और नमाज़ पढ़ने की नीयत से, तो अभी वज़ू का जो पानी है ज़मीन पर बाद में गिरता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तुम्हारे गुनाह पहले मुआफ़ फरमा देता है। कितनी बड़ी करम नवाज़ी है अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात बरक़ात की कि उसने हमारी बख्शिश के लिए कितने कितने ज़रिए बनाए हुए हैं। हज़रत फ़ातिमा बिन्नत असद रदियल्लाहु ताला अन्हा इंतकाल फरमा जाती हैं। हज़रत फ़ातिमा बिन्नत असद वो हैं जो वालिदा मोहतरमा हैं मौला कायनात हज़रत अली शेर खुदा रदियल्लाहु ताला अन्हु करमुल्लाहु ताला वजहुल करीम, उनकी वालिदा मोहतरमा हैं हज़रत फ़ातिमा बिन्नत असद। वो जब इंतकाल फरमा जाती हैं तो आका अलैहिस्सलाम को उनके इंतकाल की ख़बर पहुँचती है। तो आका अलैहिस्सलाम तशरीफ़ लाती हैं और आकर उनके सिरहाने खड़े हो जाते हैं और खड़े होकर आका अलैहिस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ताला तुझ पर रहम फरमाए। अगर कोई फ़ौत हो जाए तो उसके पास जाएं तो मैयत पर खड़े होकर क्या कहें? उसकी बख्शिश की दुआ मांगे। चाहे जाए कि हम उसकी कोई बुराइयां वग़ैरह बयान करें जो कि सख्त गुनाह है, उसकी बख्शिश की दुआ की जाए और उसकी जो नेकियां हैं उनको उजागर किया जाए, उसकी अच्छाइयाँ बयान की जाए। आप फरमाते हैं कि अल्लाह ताला तुझ पर रहम फरमाए। अंता उम्मी बाद उम्मी, मेरी माँ के बाद तू ही तो मेरी माँ थी। आका अलैहिस्सलाम ने उनकी मोहब्बत के बायस और उनकी बुज़ुर्गी के बायस उनको अपनी माँ का दर्जा दे दिया और दरस ये दिया कि जो भी खातून हो तुम्हारी माँ की उम्र के बराबर हो तो उसको माँ का ही दर्जा दिया जाए और उसका अदब और एहतराम इतना ही बंदा करे जैसे बंदा अपनी माँ का करता है। तो फरमाया कि अंता उम्मी बाद उम्मी, मेरी माँ के बाद तू ही तो मेरी माँ थी और तू मुझे शिकम सैर करती थी, मुझे पेट भर कर खिलाती थी और ख़ुद तू भूखी रहती थी। आका अलैहिस्सलाम के साथ इतनी मोहब्बत फरमाती थी और आका अलैहिस्सलाम ने फिर उस मुकाम पर उनकी मोहब्बत का इजहार फरमाया और फरमाया तू मुझे कपड़े पहनाती थी और मेरी खातिर ख़ुद फटे पुराने कपड़े पहन लेती थी और फरमाया कि और अपने आप को आला चीज़ों से महरूम रखती थी और मुझे खिलाती थी और ख़ुद तू भूखा रह जाती थी। तो गोया ये सारी नेकियां थी ना जो उनकी आका अलैहिस्सलाम बयान फरमा रहे थे और उसकी अच्छाइयाँ बयान फरमा रहे थे और उसको माँ का दर्जा दे रहे थे आका अलैहिस्सलाम की ज़ात बरक़ात। और फरमाया आका अलैहिस्सलाम ने अगली बड़ी प्यारी बात है
کہ ان فاطمہ بنت اسد کے ایمان کی حقیقت بیان فرما رہے ہیں آقا علیہ السلام کی ذات برکات۔ آپ فرماتے ہیں کہ تو ایمان کے اس درجے پر فائز تھی کہ تیرے سارے اس عمل سے، جو تو میرے ساتھ محبت کرتی تھی، مجھے کھانا کھلاتی تھی، میری خدمت کرتی تھی، مجھے کپڑے پہناتی تھی، میرا خیال کرتی تھی، ان سارے اعمال میں تیری چاہت اور تیری طلب صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی رضا اور جنت تھی۔ صرف اللہ تعالیٰ کی رضا کی خاطر تو یہ سارے اعمال کیا کرتی تھی، اور بندے کو کرنا بھی ایسے ہی چاہیے۔ جو بھی نیک عمل کرے نا، نیت دل میں یہی رکھنا چاہیے کہ یا اللہ ثواب بھی تو نے دے دینا ہے، اجر بھی تو نے دے ہی دینا ہے، ٹھیک ہے نا، میرے اس کام سے لوگوں کا فائدہ بھی ہو جانا ہے، مگر میرے مولا میرے اس عمل سے تو راضی ہو جا۔ تو فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ اس کو پانی لایا جائے، 3 مرتبہ غسل دینے کا حکم ارشاد فرمایا آقا علیہ السلام نے۔ پھر جب کافور ملا، پانی پہنچایا گیا، تو آقا علیہ السلام نے اپنے ہاتھ مبارک سے ان پر انڈیلا، اور پھر اللہ رب العزت کے محبوب کی محبت دیکھے ان کے ساتھ۔ انہوں نے تو زندگی گزاری نا حضور علیہ السلام کی محبت میں اور آقا علیہ السلام کی خدمت کرتے ہوئے۔ اب سنیے آقا علیہ السلام نے صلہ کیا عطا فرمایا۔ آقا علیہ السلام نے اپنا کرتا مبارک اتارا اور انہیں پہنا دیا۔ محبت کی انتہا ہے نا، عطا کی انتہا ہے، کرم نوازی کی انتہا ہے۔ فاطمہ بنت اسد نے بھی کوئی کمی نہیں چھوڑی، تو آقا علیہ السلام نے پھر کرم نوازی فرماتے ہوئے کوئی کمی نہیں چھوڑی۔ آقا علیہ السلام نے اپنا کرتا مبارک اتارا، انہوں نے پہنا دیا، اور اس اپنی چادر کے ذریعے آقا علیہ السلام کے اوپر جو تھی، فرمایا اس سے انہیں کفن پہنایا جائے، بطور کفن اس میں لپیٹ دیا گیا۔ اور آقا علیہ السلام حضرت اسامہ بن زید، ابو ایوب انصاری، عمر بن خطاب اور ایک حبشی غلام، یہ 4 بندے گئے ان کی قبر تیار کرنے کے لیے۔ قبر خود تیار کی آقا علیہ السلام نے، اور جب قبر کھود لی اور جب لحد تک پہنچے، نیچے والے حصے تک پہنچے لحد میں، تو آقا علیہ السلام نے خود اپنے دست مبارک سے اس قبر کو کھودا، اس کی مٹی اپنے ہاتھوں سے نکالی، اور جب لحد سے فارغ ہو گئے تو آقا علیہ السلام اس قبر کے اندر لیٹ گئے۔ قبر میں بھی آ گئے بخشوانے، درد کتنا ہے امتی کے لیے، اتنا کافی ہے زندگی کے لیے، رکھ لیں آقا جو نوکری کے لیے۔ تو آقا علیہ السلام کتنے کریم ہیں، ادھر تو خود تشریف فرما تھے نا، اور ہم گنہگاروں پہ کرم فرماتے ہوئے ہماری قبروں میں بھی آقا علیہ السلام تشریف لائیں گے۔ اللہ تعالیٰ ان کی پہچان نصیب فرمائے۔ تو فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ قبر میں لیٹ گئے، اور لیٹ کر فرمایا واللہ یحیی و یمیت وہو حی لا یموت، اللہ ہی کی ذات ہے جو زندگی دیتی ہے، اور اللہ ہی کی ذات ہے جو موت دیتی ہے، اور اس نے ہمیشہ زندہ رہنا ہے، اور اس کو موت کبھی نہیں آنی۔ اور فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ اے اللہ میری والدہ فاطمہ بنت اسد کو معاف فرما، دعا فرمائی آقا۔ اب یہ نکتے والی اور ایمان والی بات آ رہی ہے جو ہم اہل سنت کا عقیدہ ہے نا، وہ عرض کرنا چاہتا ہوں۔ آقا علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں اے اللہ میری والدہ فاطمہ بنت اسد کو بخش دے، اور فرمایا اس کی محبت کی تلقین فرما۔ اب فرمایا آقا علیہ السلام نے اے اللہ تجھے اپنے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ تجھے اپنے نبی اور مجھ سے قبل آنے والے تمام انبیاء کرام کا واسطہ اس کی قبر کو کشادہ فرما دے۔ تو آقا علیہ السلام نے خود ہمیں تعلیم دی کہ جب اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا کی جائے تو پچھلے نبیوں کا بھی وسیلہ دے سکتی ہو، اور مجھ محمد مصطفیٰ کا وسیلہ بھی دے سکتے ہو۔ اب اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے کہ حضور کے وسیلے سے مانگنا چاہیے یا نہیں مانگنا چاہیے، اللہ کی ذات نبی کے وسیلے سے عطا فرماتی ہے یا نہیں فرماتی، ٹھیک ہے نا۔ اللہ رب العزت کے محبوب کا یہ عمل ہے۔ بے شمار واقعات ہیں کہ آقا علیہ السلام نے خود تلقین فرمائی کہ لوگوں جب دعا کرو نا اللہ تعالیٰ کی بارگاہ سے تو میرے وسیلے سے دعا کیا کرو۔ ان الدعاء موقوف بین السماء والارض حتی یصلی علی، بے شک دعا جو ہے نا یہ زمین اور آسمان کے درمیان لٹکی رہتی ہے، زمین اور آسمان کے درمیان موقوف ہو جاتی ہے، حتی یصلی علی، یہاں تک کہ تم مجھ پر درود پڑھتے ہو، درود کے صدقے سے اللہ رب العزت تمہاری دعا کو قبول فرما لیتا ہے۔ نبی کی ذات پر درود پڑھا جائے، درود پاک میں لپیٹ کر دعا پیش کی جائے، اول و آخر درود پاک پڑھا جائے، درود پاک تو قبول ہوتا ہی ہے ہر حال میں،
اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں، تو درود پاک کے صدقے سے اللہ رب العزت دعاؤں کو بھی قبول فرما لیتا ہے۔ ارے نبی کی ذات پر اگر درود پڑھا جائے تو درود و سلام کے صدقے سے دعائیں قبول ہو جاتی ہیں، یہاں پر تو محمد مصطفیٰ کی ذات کا وسیلہ پیش کیا جا رہا ہے، تو اس کے صدقے سے اللہ رب العزت کتنا دعاؤں کو شرف قبولیت عطا فرماتا ہے۔ اور فرمایا آقا علیہ السلام نے کہ اپنے نبی اور مجھ سے قبل انبیاء کا واسطہ ان کی قبر کو کشادہ فرما دے، بے شک تو سب سے زیادہ رحم فرمانے والا ہے۔ اور پھر اس کے بعد فرمایا 4 تکبیریں پڑھی گئیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اور حضرت عباس، حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہم، انہوں نے انہیں لحد میں اتار دیا۔ یہ واقعہ ہے آقا علیہ السلام کی تعلیمات میں سے ایک تعلیم بھی ہے، والدین کا ادب بھی سکھایا، بخشش کی دعا کا طریقہ بھی سکھایا، والدین کا ادب بھی سکھایا ہے اور احترام بھی سکھایا، اور آقا علیہ السلام نے اپنی ذات کا وسیلہ پیش کر کے ہمیں بھی تلقین فرمائی کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دعا مانگی جائے تو نبی کے صدقے سے مانگی جائے، اس لیے کہ ہمیں ایمان، قرآن، اسلام، نماز، روزہ سب کچھ نبی کے صدقے سے ملا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں نبی کے وسیلے پر ایمان کامل رکھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم